دویم اشهد ان الله گونه کی ام برو کی پری ام پری دویم اشهد ان الله پری یت مگر دماغ گو آواز آ گئی نہ نہ وقت تو آواز آ گئی تو اذان نہیں ہوگی اس کے بعد میں نے اپنے ذہن میں یہ دیا کہ ہماری مائک خراب ہے اذان نہیں ہوئے اور لگتا ہے کہ اسی کا کچھ ہوا مشین میں کچھ پنگا ہو گیا تو میں بیٹھا رہا لیکن ذہن میں مجھے آ گیا کہ شفیع صاحب گر گئے ہیں دراصل یہ میرے ذہن میں یہ آیا کہ منٹ تک کوئی اس میں کوئی شور گل نہیں ہوا اس کے بعد میری بچی آگے دوڑ کے اپنے کمرے سے دوسری منزل میں تھی اس نے مجھے کہا پاپا شفیع صاحب مر گئے میں نے دوڑا شفیع صاحب کو اٹھا کے لے گئے تھے بارہ بلا اس دوران میرے بھتیجے نے اور اس کے بھانجے نے اور اس کا بھائی تھا بیٹا تھا اس کو انہوں نے لیا تھا بارہ بلا اب ہمیں پتا تھا کہ اس کا پنگا ہو گیا تو میں بیٹھا رہا لیکن ذہن میں مجھے آ گیا کہ شفیع صاحب گر گئے ہیں دراصل یہ میرے ذہن میں یہ آیا کہ پھیٹی تھا ہو سکتا ہے اس کو پریشر ریز ہوا ہوگا یہ میں سوچ رہا تھا جائے نماز پہ بیٹھ کے لیکن پانچ منٹ تک کوئی اس میں کوئی شور گل نہیں ہوا اس کے بعد میری بچی آگے دوڑ کے اپنے کمرے سے دوسری منزل میں تھی اس نے مجھے کہا پاپا شفیع صاحب مر گئے میں نے کہا کیسے میں دوڑا یار شفیع صاحب کو اٹھا کے لے گئے تھے بارہ بلا اس دوران میرے بھتیجے نے اور اس کے بھانجے نے اور اس کا بھائی تھا بیٹا تھا اس کو انہوں نے لیا تھا بارہ بلا اب ہمیں پتا تھا کہ اس کا ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا کیونکہ ہیٹر کے بیک پہ اذان سے پہلے ہیٹر کے سامنے بیٹھے تھے مسجد میں قرآن شریف کی تلاوت کرتے تھے اس کے بعد بورڈ دیکھا ٹائم دیکھا تو اذان کے لیے ہاتھ کھڑے ہو گئے ہماری اذان جو ہمارے مائک تھا سیڑھی پر لگا ہے بھائی مسجد کے بھائی تو میں بھی آیا یہاں تو میں نے دیکھا کہ اس کو بارہ مولا گیا تو بارہ مولا